صاحب دربار شام میں اور دربار کوفہ میں جو سر گیا سب سے پہلے اور اس کے بعد جو سر کی روانگی ہوئی ایک کے بعد ایک, اس میں سے ایک ضعیفہ کھڑی ہوتی ہے, سارے سروں کو دیکھتی ہے. سروں کو دیکھنے کے بعد جو سب سے پہلا سر دیکھتی ہے تو پہچان نہیں پاتی کیونکہ خون سے آلودہ سر ہے. دوسرا سر دیکھا, تیسرا سر دیکھا, لیکن ایک سر ایسا دیکھا جو چمکتا ہوا تھا اور دعا کرتی ہے, پروردگار کاش کہ اس کی ماں مر گئی ہو اس کو دیکھنے سے پہلے. ارباب عزا میرے ایک عزیز دوست جو بہت مشہور ہیں میرے تکلم, جنہوں نے نیا انداز دیا ہے اس نوحے میں, غریب زارا پہ کیا وقت ہے غریبی کا, کرے بچاک ہے بالوں میں خاک کرب و بلا, تلاش کرتے ہیں رستہ نظر نہیں آتا, یہ حال دیکھ کے ہنستے ہیں شہ اہل جفا, کہ بہن کے کاندھوں پہ کل کائنات لاتے ہیں, ارے قدم قدم پہ یہ آواز دیتے جاتے ہیں. ام لیلی سنبھال زینب کو, ام لیلی سنبھال زینب کو, لا رہا ہوں میں لاش اکبر. ام لیلی سنبھال زینب کو, لا رہا ہوں میں لاش اکبر. ام لیلی سنبھال زینب کو, لا رہا ہوں میں لاش اکبر.
मैंने रोते से नहीं देखा, मगर छुप छुप के आहें भरती है, मैं समझता हूँ मदर अकबर तेरी ममता पे जो गुजरती है, कि अपने कलेजे से पत्थर अकबर।